بسم اللہ الرحمن الرحیم جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کرونا وائرس کی وجہ سے اس وقت پوری دنیا متاثر ہو چکی ہے اور ایک عجیب سا بحران ہے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس بحران سے پوری دنیا کو نکال دے اور امن و عافیت ہم سب کو نصیب ہو جائے اس بحران میں جہاں تمام لوگ مشکلات کے شکار ہیں المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے 125 بچے جنہیں ہم ہر ماہ خون فراہم کرتے تھے وہ بھی اپنی ان کی زندگی بچانا بھی ایک بہت مشکل کام ہو گیا تھا لیکن امیر اہل سنت حضرت علامہ محمد الیاس عطار قادری کی ترغیب پر نوجوانوں نے خون دیا اور آج الحمدللہ میں المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی موجود ہوں ہمیں اتنا خون فراہم ہو چکا ہے کہ ہم ان بچوں کو آسانی سے خون لگا سکتے ہیں اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں آئندہ مہینہ رمضان شریف کا مہینہ ہے اور اس میں بھی ہمیں بہت مشکلات کا سامنا ہوتا ہے اور اگر یہی حالات رہے تو یقین جانے ہمیں بہت مشکلات ہوں گی میں تمام لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ جس طرح سے اس وقت ان بچوں کے لیے خون دیا میں رمضان شریف میں بھی ہم سے تعاون کریں گے